आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिल हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। आप सबको खुश आमदीद, जी आया नु। आज हम सबक नंबर अपना 19 कंप्लीट करने जा रहे हैं। बी पोर्शन के अंदर हम दो पार्ट करेंगे, 18 बी और 19 बी। आज हमारा कोर्स इख्तिताम हो जाएगा, अपना कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। जरा कांडे मुझे याद करवाया था, मैंने देखा वीडियो नहीं आ रहे थे। चले, आज हमने जो बातें की हैं कि 232 अल्फाज को सीखना है, 41,111 को, ये इंशाल्लाह आज हम कंप्लीट कर लेंगे। कल हम 20 लेसन आखिरी सबक को पढ़ेंगे। चलिए वो मैं स्लाइड भी ले आता हूँ। ये जी सीखने की दुआ आज हम इंशाल्लाह करेंगे। ग्रामर में आबिद और ये सारा कुछ इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे। 24 नए अल्फाज 1522 बार आए हुए हैं। ये मैंने फ्लायर दोबारा से यहाँ पे रखा है, चलो इसको डिस्कस करते हैं। आज का सबक नंबर 19 के इख्तिताम पर हम 232 अल्फाज को सीख जाएंगे। जो हम बार बार कह रहे थे कि हमने 232 अल्फाज को सीखना है, तो इंशाल्लाह आज हम अपना जो टारगेट है उसको कंप्लीट करने जा रहे हैं। ये 232 अल्फाज नीचे आपको नजर आ रहे हैं कि 43,111 बार कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज हैं ये। ठीक है जी। तो आज का सबक, पिछले सबक में हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था? समझना आसान है। ये कौन कह रहा है? ये मैं नहीं कह रहा। ये हमारे कुरान पाक के अंदर है, सूरह कमर की आयत नंबर है, उसके अंदर ये जिक्र है, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र, और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए, सीखने के लिए। ये सूरह कमर की 4 दफा आयत में 17, 22 और इसी तरह ही आगे, तो उसके अंदर बार बार अल्लाह ताला कह रहे हैं अगर हम में से कोई पूछे या कोई कहे कि कुरान मुश्किल है, तो कभी ये मत कहिए कि मुझे टाइम नहीं मिला, मैं नहीं सीख सका, कुरान पाक तो आसान है। क्यों? अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं और कुरान को हम जुटला नहीं सकते। इसी तरह एक हदीस मुबारक है, ये भी हम कर चुके हैं, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए इसको। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग सीख रहे हैं, मैं सिखा रहा हूं, तो हम बेहतरीन काम भी कर रहे हैं। फिर हमने सीखा इन्नमल अमालु बिन्नियात, बस अमाल तो क्या जी, नियतों पर है। आज के सबक में हम पढ़ने जा रहे हैं तैयारी का बेहतरीन तरीका। बार बार हमने दुआ करनी है, वसाइल का इस्तेमाल करना है और मुसाबकत का जज्बा। अच्छा, अब बार बार दुआ क्या करनी है? किसी को है आइडिया क्या दुआ करनी है हमने बार बार सीखने के लिए? रब्बी ज़िदनी रब्बि इल्मा। इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी। जी, रब्बी जिदनी इल्मा, कुल रब्बी जिदनी, कह दीजिए ऐ मेरे रब ज्यादा कर मुझे इल्म। तो हम क्या करते हैं? रब्बी जिदनी इल्मा, हम कहते हैं ऐ मेरे रब ज्यादा कर मुझे इल्म है। सूरह तोहा की आयत नंबर 114 के अंदर ये है। ये कंप्लीट आयत देखनी है तो ये कंप्लीट आयत है। ठीक हो गई जी। तो इसको हमने बार बार दुआ करनी है, क्या कहना? रब्बी। इसके अंदर बेसिकली यूं समझ लें कि दो टुकड़े ये भी नजर आ रहा है ना, रब होता है जी मेरा रब, और ए मेरे रब। ठीक है, जिद नी, अब हम अमर का सीगा कर चुके हैं, अल्लाह से दरख्वास्त कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ज्यादा कर नी किसको? मुझे इल्मन, इल्म। देखिए, हर चीज का ख्याल रखने वाला रब को सोचिए, करोड़ों खुलियों का, हालात का, कैफियत का। जिद और नी ये दो टुकड़े हैं। जिद क्या है? अमर का सीगा ज्यादा कर, नी मुझे, इल्मन, इल्म में एक मीनिंग तो ये है, बड़ा तसव्वुर साज के साथ हम इसको देखते हैं जी। ये तो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाई, बलखसूस कुरान को याद करने और सीखने के लिए।
اچھا چلیں یہ بھی ایک شخص جس کا کل بڑا آپریشن ہونا ہو تو کیسے دعا مانگے گا؟ ایک شخص کئی دن سے بھوکا ہو تو وہ کیسے دعا مانگے گا؟ اس کی دعا کے اندر لرزش ہوگی، اعتماد ہوگا، تو وہ اس طریقے سے اللہ سے مانگے گی، تو ہمیں بھی ہمیشہ اس طریقے سے یعنی کہ تڑپ کے ساتھ، شدت سے، دل سے، اور بابر نماز سے پہلے، نماز کے بعد، آیت الکرسی کے بعد، چونکہ اس میں علم کا ذکر ہے آیت الکرسی میں بھی۔ اے اللہ جہالت کی بیماری سے نجات دے، قرآن ہی سمجھ میں نہیں آتا، عطا فرما دیجیے۔ سب سے اہم علم تو قرآن کا علم ہے، تو دعا کے ساتھ ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کو سمجھنے کی کے لیے کیا کریں، کوشش بھی کریں، اور وقت بھی ہم نے لگانا ہے۔ علم کس کے لیے؟ تاکہ اس پر عمل ہو، انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر اس کو پھیلایا جائے۔ بعض نادان، یہ بڑی زبردست بات ہے، یہ یاد رکھیے گا، بعض نادان لوگ کہتے ہیں کہ جتنا علم ہے اس پر عمل کرو، زیادہ علم حاصل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یاد رکھیے اللہ نے صرف علم میں زیادتی کی دوا سکھائی ہے، علم زیادہ ہوگا تو عمل کرنا آسان ہوگا۔ اس لیے زیادہ تر لوگ کیا کہتے ہیں جی، سمجھ میں آ جائے گی دنیا میں امتحان کی جگہ، اور اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں زیادہ علم نہیں حاصل کرنا چاہیے، پھر ہمیں عمل بھی کرنا پڑے گا۔ یاد رکھیے کہ آپ کو پتہ ہے یا نہیں پتہ، لیکن اس کی پکڑ ہوگی۔ اگر آپ کو نہیں پتہ تو اس کی بھی پکڑ ہوگی کہ آپ نے سیکھا کیوں نہیں، علم حاصل کیوں نہیں کیا۔ تو لہٰذا ہمیں ہر چیز کو جاننا چاہیے، اور سیدھے راستے پہ چلنے کی بھی دعا کرنی چاہیے، اور کوشش بھی کرنی چاہیے۔ تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کرتے ہیں جی۔ اور رب بھی، اے میرے رب، زدنی، زیادہ کر، علم، علم میں۔ ابھی تک کوئی ہینڈ ریز نہیں ہوا، ہو گیا جی افشین ناصر کا جی۔ جی میری بہن۔ ربی، اے میرے رب، زدنی، زیادہ کر مجھے، علمن، علم میں۔ ٹھیک ہو گیا۔ زاہدہ پروین۔ زدنی، ربی اے میرے رب، زدنی زیادہ کر، علم میں۔ جزاک اللہ۔ باقی لوگوں سے آگے کرواتے ہیں، ٹھیک ہے۔ باجی نرگس بھی ہیں، چلو ان کی شاگرد نے کر دیا تو ایک ہی بات ہے جی۔ دوسرا جی، قلم اور سارے وسائل کا استعمال، ٹھیک ہے جی۔ الذی علم بالقلم، جس نے سکھایا قلم سے، سورہ الگ کی آیت ہے جی۔ الذی، وہ جو، جس نے۔ اس کی جمع کسی کو پتہ ہے؟ بول کے بتا دیں، نہیں چیٹ باکس میں لکھنا ہے۔ الذین، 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 ماشاء اللہ، دیکھیں اب آپ کو پتہ چل گیا۔ کوئی اس کی مونس بھی بتا دے گا؟ التی، اللاتی، التی۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ جی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے ماشاءاللہ۔ تو اس طریقے سے بس سیکھتے جائیں۔ اسم کی کیا ہے؟ واحد سے جمع اور مذکر سے مونس، یہ پتہ ہونی چاہیے، باقی اتنی مشکل نہیں جی۔ اللہ زی، اچھا جمع آ گیا، وہ جو، جس نے، وہ سب جو۔ یہ صراط اللہ زینہ انعامتا، یہ دیکھیں نیچے آپ کو شاید نظر آ رہا ہے کہ نہیں نظر آ رہا ہے؟ اچھا میں نے قلم چلایا نہیں، کیا چکر ہے؟ یہ والا نیچے آپ کو نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے نہیں؟ اللہ زینہ، صراط اللہ زینہ، یہاں سے تو آپ ساری زندگی یاد رکھیں نا اس کو، ٹھیک ہے۔ اب علامہ، خیرکم من تعلم القرآن و علمہ، پہلے ہم نے سیکھنا، پھر دوسروں کو سکھانا ہے۔ بالقلم، بھی ایک الگ ٹکڑا ہے، اور القلم اسم ہے، خاص ہے، ٹھیک ہے، سے، قلم سے۔ یہ بھی پتہ ہے نا یہ کیوں نیچے زیر آئی ہوئی ہے؟ سر، بے حرف جر کی وجہ سے با کے نیچے زیر ہے۔ اس کی وجہ سے ٹھیک ہو گیا جی، حروف جر کی وجہ سے نیچے اس کا زیر آئے گی۔ اب جہاں کوئی نظر آئے یہ پیچھے آپ انشاءاللہ نیکسٹ لیول پہ جائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ یہ میں اس لیے بار بار پوچھتا ہوں کیونکہ ہم نے QC 1 میں پڑھا ہوتا ہے، جب ہم QC 2 میں جا کے کویشچن کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں اچھا میں نے تو پڑھا ہی نہیں، ہمیں تو یاد ہی نہیں۔ تو لہٰذا پھر یہیں سے میں اس لیے پوچھنا شروع کر دیتا ہوں تاکہ 2 میں جائیں تو آپ کو یاد ہو، 3 میں جائیں تو پھر اور پکا ہو جائے، اور 4 کے اندر تو باقاعدہ اس کا استعمال سٹارٹ ہو جاتا ہے جی۔ اللہ زی علامہ بالقلم، جس نے سکھایا کس سے؟ قلم سے۔ جی باجی نرگس۔ الذی، جس نے، علم، سکھایا، بالقلم، قلم سے۔ جزاک اللہ جی۔ سسٹر نصرت یاسمین جی، میری پیاری بہن انمیوٹ کیجئے گا پہلے۔ الذی، جس نے، علامہ، سکھایا، بالقلم، قلم سے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ جی اچھا ابھی تو ہم نے آگے پڑھنا۔
لہٰذا فوراً قلم اٹھائیے، وعدہ کیجیے اللہ تیری کتاب کے لیے قلم کا استعمال کروں گا. آپ نے لاکھوں کروڑ الفاظ لکھے ہوں گے، اب آپ قرآن اور عربی سیکھنے کے بھی لیے قلم کا استعمال کیے. اسی لیے تو ہم نے تھوڑی سی ورک بک رکھی ہے تاکہ آپ اپنے ہاتھ سے لکھیں گے تو انشاءاللہ مائنڈ میں بھی رہے گا. کہاں لکھیں گے؟ نوٹ بک پر. کہاں سے؟ کتاب سے. کتاب سے لکھیں نوٹ بک پر. سستی اور لاپرواہی سے نہیں لکھنا بلکہ پورے شوق اور اخلاص کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. نیت کیجئے پورا قرآن کے نوٹس بنائیں گے انشاءاللہ. علم سیکھنا ہے نا. جب علم سیکھنا تو پھر سارا کرنا ہے. جدید تحقیق کے مقابل لکھنے سے سیکھنے کا عمل کافی مؤثر ہوتا ہے. مثلا لکھنے کے لیے پہلے آپ کو غور سے پڑھنا ہوگا، سننا ہوگا. جب پھر آپ لکھتے ہیں تو دماغ، جس میں آنکھیں، آپ کی انگلیاں، سب مل کر ایک ورزش بھی کر رہے ہوتے ہیں. سارے مل کر خاموشی کے ساتھ وہ کام بھی کر رہے ہوتے ہیں. اس طرح گویا جس علم حاصل کرنے میں پورے کا پورا جسم کیا ہوتا ہے جی، علم حاصل کرنے میں لگ جاتا ہے. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، آگے میں آپ کو سلائڈ بھی آ رہی ہے، آپ اپنی ورک بک کو کمپلیٹ کر لیجئے. اس کی میں نے ڈیٹ بھی اناؤنس کرنی ہے آج، وہ بھی فائنل کی بھی. اور آگے نیکسٹ انشاءاللہ ہماری ریویژن ہے، اس سے پہلے پہلے آپ اپنی ورک بک کمپلیٹ کر لیجیے تصور احساس کے ساتھ. چلے افشین ناصر ایک آپ پڑھ دیں، باقی لوگ پڑھ چکے ہیں نہیں. الذی، جس نے، علامہ سکھایا، بالقلم، قلم سے. جزاک اللہ جی. یہ دیکھیے ہم یہاں پہ زدنی 50 پلس سے زیادہ دار، اللہ زی 250 سے پلس ہے، بی قلم کچھ الفاظ میں ایوکم، یہ بھی انشاءاللہ بھی ہم پڑھنے لگے 150، آسن 40. یہ ہے جی ایوکم آسن عملا. ایوکم کون تم میں سے، آسن بہتر ہے، عملاً کس میں؟ عمل میں. سورہ ملک کی آیت ہے جی. ایو کون، کم تم میں سے. ٹھیک ہو گیا جی. آسن بہتر ہوگا. یہ آسن کون سی ڈگری ہے؟ سپر ڈگری. کوئی ہے کسی کو آئیڈیا؟ کوئی اس طرح کے ورڈ ہم نے پڑھے؟ اینی بردر اینی سسٹر تھوڑا سا مائنڈ کو وہ کیجئے گا. اکبر اصغر. ہاں جی. حسن کیا ہوتا ہے جی؟ اکبر اچھا. اصغر. بالکل ٹھیک ٹھیک سسٹر، آپ سمجھ گئے، بس ٹھیک ہے، تھینک یو. حسن کیا جی؟ اچھا. احسن کیا؟ زیادہ اچھا. ٹھیک ہے. حسن اچھا، احسن کیا جی؟ زیادہ اچھا. جیسے ہم نے پڑھا تھا، جیسے سسٹر بتا رہی، کبیر بڑا، اکبر سب سے بڑا، صغیر سب سے چھوٹا، اصغر اتنا چھوٹا کہ اس سے کوئی دوسرا مقابلہ نہیں. اکبر ہم نے پڑھا تھا اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا، یعنی کہ اس کے مقابلے میں کوئی چیز نہیں. ابھی میں دو چیزیں اٹھا رہا ہوں. یہ دیکھیں ایک ذرا بڑی ہے، ایک ذرا چھوٹی ہے. ہم کہیں گے یہ چھوٹی ہے، یہ بڑی ہے. اب اس سے کوئی چیز بڑی نہ ہو تو ہم اس کو کہیں گے اکبر. ٹھیک ہے. اس کے مقابلے میں یہ کیا ہے جی؟ اصغر یا صغیر کہیں گے. اس سے اگر کوئی چھوٹی آ جائے گی وہ اصغر ہو جائے گا، اس سے چھوٹی ہوگی وہ اصغر. یعنی سب سے چھوٹا یا سب سے بڑا، یہ دونوں اپوزٹ ہے. اسی طرح ہی حسن کیا جی؟ اچھا. احسن سب سے اچھا، سب سے بہترین. عملاً ہم نے پڑھا ہوا جی، عملاً کی جمع کیا جی؟ اعمال. انما الاعمال میں پڑھا ہے عمل. جی کون ہے تم میں سے بہتر؟ نماز پڑھتے ہم نے یہ مقابلہ کرنا ہے. ٹھیک ہے. جیلس فیل نہیں کرنی بلکہ مقابلہ کرنا. نماز پڑھتے ہوئے کون اچھا ہے، گھر میں کون اچھا ہے، آفس میں کون اچھا ہے، انفرادی کاموں میں نماز روزہ ذکر میں، اجتماعی کاموں میں امت کی اصلاح کے لیے. ٹھیک ہے. دعوت عمل پر معروف اور نہیں عن المنکر میں کون اچھا ہے، اور یہاں کلاس میں کون اچھا ہے. اللہ دیکھ رہا ہے. اس کو بتانے کے لیے سب سے اچھا سیکھنے کی کوشش کیجیے. میری نظر میں تو سبھی اچھے ہیں، لیکن اللہ کی نظر میں کون اچھا ہے؟ جو سب سے زیادہ محنت کرتا ہے، جو سب سے زیادہ سٹرگل کرتا ہے، جو زیادہ وہ کر رہا ہوتا ہے. تو بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ ایک دفعہ پڑھتے ہیں ان کو یاد ہو جاتا ہے، بعض لوگ 10 دفعہ پڑھتے ہیں تب جا کے یاد ہوتا ہے. تو سب سے بہترین اللہ کے نزدیک 10 دفعہ پڑھنے والا ہے. جو جتنی محنت کرے گا، جتنی زیادہ سٹرگل کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو اجر بھی اتنا ہی دیں گے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے، اس کو سیکھنا چاہیے اچھے طریقے سے. جی ایکم کون ہے تم میں سے احسن بہتر عملا عملا. جی سسٹر زاہدہ پروین. یکم کون تم میں سے، احسانو بہتر ہوگا، عملا عمل میں. ٹھیک ہو گیا جی. اور لوگ بھی ہینڈ ریز کریں. انمیوٹ جو ہے نا وہ مجھے نیچے جا کے دیکھنا پڑتا ہے. ڈاکٹر ریحانہ اسلم. جی سسٹر. ایکم کون تم میں سے احسن بہتر ہوگا عملاً عمل میں.
ٹھیک ہے جی، کہنے سسٹر نصرت یاسمین آپ بھی کر دیں. ایکم کون تم میں سے احسن بہتر ہوگا عملہ عمل میں. زاہدہ شاہد. ایوکم کون تم میں سے احسن بہتر ہوگا عملاً عمل میں. جزاک اللہ جی. یہ آج کی ہماری آخری وہ ہے جی، آیت مبارکہ کہہ دیں، قرآن کا پورشن کر لیں. اب مسابقت کا جذبہ کیا ہے؟ نیت کر لی، دعا کر لی، اور خاص کر قلم کا استعمال شروع کیجئے. فیکلٹی سارے اللہ کے سامنے مسابقت کے جذبے سے. یاد رکھیے، شیطان اپنے ساز و سامان کے ساتھ لیس ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے قرآن کو سیکھنا شروع کیا ہے. شیطان انگاروں پر لوٹ پوٹ ہو رہا ہے، وہ اپنی پوری کوشش کرے گا کہ آپ کو روکے. ٹھیک ہے، تو اپنی پوری کوشش کرے گا. یاد رکھیے، شیطان کے پاس تجربہ بہت ہے، تو آپ کے پاس اللہ کی مدد. تو کون ہو ہیوی ہوگا؟ جس کے ساتھ اللہ کی مدد ہوگی. شیطان بھی تیار ہے، فرشتے بھی تیار ہیں آپ کا عمل لکھنے کے لیے، اعمال لکھنے کے لیے. تو دعا کیجئے ہمیشہ، اور اللہ ہم کو ہمیشہ اس کام کے لیے تیار رکھے، پورا قرآن سمجھ کرنے کی توفیق دے. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ اس سلسلے کو یہاں پر روکنا نہیں ہے. یہ ہمارا پہلی سیڑھی، پہلا سٹیپ. اب ہم نے آگے بڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اپنی پوری کوشش کرنی ہے نیکسٹ لیول پہ جانے کی. نیکسٹ لیول کیجئے، اسے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کو اور مزید بہتری ہو جائے گی. ابھی کیا تھا؟ ابھی تو آپ نے نماز کا ترجمہ سیکھا. نماز وہ تقریباً ہر مسلمان مرد عورت بوڑھے بڑے سب کو آنی چاہیے. 7 سال کے بعد فرض ہے، اس کو کوشش کریں، اور اس کے بعد 9 سال کے بعد تو کہتے ہیں جی اس کو مارکیٹ بنائیں. تو کوشش ہم سب کو کرنی چاہیے کہ نماز کو سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ ویڈیو پوری آپ نے دیکھی ہیں، پوری وہ کی ہیں. اگر آپ نے کسی کو دعوت دینی ہے تو فرسٹ ویڈیو، فرسٹ لیکچر بھجوائیے. پھر آہستہ آہستہ دوسرا تیسرا، اس طریقے سے جب وہ سمجھنا شروع ہو جائے تو کوشش کریں کہ پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ یہاں پہ لے کر آئیں. یہ آپ کا جی درمیان میں تقریباً سارے لوگ ہوتے ہیں، اس لیے میں نے یہاں پہ سلائڈ رکھی ہے، اینڈ میں بھی ہے. فائنل کوئز آپ کا فرائیڈے 19 دسمبر کو ہوگا، اسی کلاس کے ٹائم پہ ہی ہوگا. ورک بک کی آخری ڈیٹ ہے جی 18 دسمبر. فائنل سے پہلے پہلے ویسے ہم کافی پہلے لے لیتے ہیں، لیکن 18 دسمبر صبح سے لے کے رات 12 بجے تک آپ بھجوا دیجیے گا. اس کے بعد اس کا ٹائم فنش ہو جائے گا. پہلے بھی نہیں بھجوانی، آپ نے تیار رکھنی ہے. اس کی PDF سلائڈز بنا کر کمپلیٹ رکھیں، اس دن بھجوا دیں، کیونکہ 2 بھی چاہ رہا ہے ان کی بھی ورک بک آئیں گے، پھر یہ آپس میں مس میچ ہو جاتی ہیں. ریویژن انشاءاللہ نیکسٹ منڈے ٹیوزڈے کو آپ کو قرآن پاک کی ریویژن ہوگی. پھر 16 دسمبر کو آپ کی فائنل کوئز کی گرامر پارٹ کی ہو جی. 17 آپ کی ریسٹ، 18 کو آپ نے ورک بک بھجوا دیں، 19 کو آپ کا فائنل ہو جائے گا. اگر کوئی ایشو ہے تو 19 اور 20 کو ہم 2 ٹائم بھی کھول سکیں گے اگر کوئی ایشو ہوا. آگے انشاءاللہ 22 دسمبر کو منڈے کو ہم نیا کورس لانچ کر دیں گے. جی اب بی پورشن کی طرف بڑھتے ہیں جی. بی پورشن کے اندر ہم فائل، مفعول وغیرہ سیکھیں گے، سارے کے سارے ٹیبل جتنے بھی ہیں. تو یہاں پہ مشق کرتے ہیں گرامر کے ساتھ TPI. سنیے، سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. یہ ہمیں پتہ ہے الفاظ کلمے کے 3 قسمیں، اسم فعل ہر. عربی کے اندر 3 قسمیں ہیں. عربک میں اسم کسی کا نام اب تو ہمیں پکا ہو جانا چاہیے، جیسے کتاب، مکہ، مسلم، مشرک، کافر وغیرہ سارے. جیسے احسن پڑھا، یہ بھی ایک تعریف تھی. اکبر، یہ بھی تعریف تھی. یہ بھی سارے اسم. ال لگا ہوگا، 2 زبر 2 پیش، 2 زبر ہو سکتی ہیں، واو نون یا نون. فعل ہم پڑھ چکے ہیں، کمپلیٹ کر چکے ہیں، جس سے کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلا. حرف 2 اسموں یا فعلوں کو ملاتا ہے، 2 اسموں کو ملاتا ہے، فعلوں کو ملاتا ہے، اسم اور فعل کو بھی آپس میں ملاتا ہے. فعل کی بھی ہم نے آگے 3 قسمیں، ماضی، مضارع، امر. ماضی جس میں کام کمپلیٹ ہوا، فنش ہوا، پرانے واقعات. مضارع جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا فیوچر کے اندر ہوگا، کیونکہ قرآن پاک جب اترا تھا اس وقت کچھ واقعات ہو چکے تھے، کمپلیٹ ہو چکے تھے. جیسے دیکھیں یوسف علیہ السلام کا واقعہ، اور بے شمار واقعات تھے. کچھ کام اس وقت آئی ہیں، کچھ آیات وغیرہ نازل ہوئی کہ یہ اس طریقے سے کرنا ہے، اور فیوچر کی بھی تھوڑی سی باتیں. امر میں انہوں نے کسی کو حکم دیا یا گزارش کرنا ہے. اب تک ہم نے سیکھا ہے الحمدللہ. اچھا سلائڈ کے ذریعے کیا سیکھا ہے ہم نے؟ کون پڑھے گا؟ یہ آج تک ہم نے سیکھ لیا. جی سسٹر نرگس. فعلا اس نے کیا، فعالون سب نے کیا، فعالتا آپ نے کیا، فعالتو میں نے کیا، فعالتم آپ سب نے کیا.
फअलना हम सब ने किया, यफअलु वो करता है, यफअलूना वो सब करते हैं, तफअलु आप। पढ़ती जाए पढ़ती जाए। जिस नरगिस पढ़े ना, आप आवाज नहीं आ रही, मेरा तो नहीं मसला हो गया। ये सर सभी को नहीं सुन रहा। सर अच्छा, उन्हीं आपको को। आपकी बात तो आ रही है। चले सिस्टर जायदा पढ़ दे। ये बेसिकली माजी है, ये मुदारी या अमरवा नहीं है। फ़अला उसने किया, फ़अलून सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतू मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया, फ़अलत उस औरत ने किया। यफ़अलू वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करता हूँ, तफ़अलून आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं। या तफ़अलू वो औरत करती है। इफ़अल कर, इफ़अलू करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलू मत करो। जज़ाकल्लाह जी। ये चाबियां हम कहते हैं, ये 3 फेल की चाबियां हैं ये वाली, और 3 अस्मा की होती हैं, वो इंशाल्लाह आज सीखेंगे। अच्छा, ये वाली पता चल गई तो ये सारी आगे हमें 6 और कर लेनी चाहिए, ये पता चल गई तो आगे कर लेनी चाहिए। अच्छा, अब हम जब 6 चाबियां कर रहे होते हैं तो उसके अंदर से अगर कोई कुरान पाक के अंदर आयत में से आता है फालता, तो हमें कहना चाहिए माजी का फलां जगह पे है। यहाँ में मुन्नस का आता है तो माजी का मुन्नस है। इस तरह जब ये करते हैं फाला जमा आती है, ये जमा होगी, तफालू ये सिंगलर, ये तफालू जहाँ कहीं आते हैं तो मुदारे के अंदर आ रहा है। और अगर मुन्नस का आता है ये भी हमने बताना होता है। इसी तरह अमर व नहीं में, ये अमर के हैं, वाहिद है जमा है, ये नहीं का वाहिद है, ये जमा है। जी, ये 4 स्टाइल 4 बाब हमने की। हमने कहा जी फतह यफ्तहु इफ्ताह, फतह यफ्तहु इफ्ताह। अब इन तीनों में कोई फर्क नहीं है, बार बार हम बता चुके हैं। फतह दरबा नसरा, यहाँ पे फर्क पड़ रहा है। फतह से क्या बना यफ्तहु, तो इस तरह इफ्ताह बन गया। नासरा से क्या बना यनसुरु, पेश की वजह से क्या बन गया उनसुर। दाराबा से क्या बना यद रीबू, तो रीबू की वजह क्या बना ईद रिब। सामिया में यहाँ पे जेर आ रही है सामिया यसमो इस्मा। तो ये 4 बाब हैं, 4 स्टाइल हैं, 4 दरवाजे हैं। और क्या कहेंगे, ओजान कहेंगे। ये डिफरेंट लोग डिफरेंट वर्ड बोलेंगे, तो ये 4, इनको हम सेहतमंद अफ़ाल भी कहेंगे। आगे चलेंगे तो आपको पता चल जाएगा सेहतमंद अफ़ाल क्यों कहते हैं। इसलिए हमने एक छोटी सी इन स्टाइल को, मीनिंग्स को याद रखने के लिए इस नमाज के कोर्स में हमने कहा अगर कुरान को लोगे फतह तो अल्लाह की मदद आएगी, नौसरा वरना मार पड़ेगी, दाराबा इसलिए सुन लो समया। कुरान खोलोगे, खोलोगे से फतह है, मदद से नसरा है, मार से दाराबा है, सुन लो समय है। ठीक हो गया जी। आज के सबक में हम इंशाल्लाह इससे क्या फाइल मफूल फेल बनाना सीखेंगे जी। कोई मेरी ब्रदर, मेरी कोई प्यारी बहन, कोई भाई मुझे बता सकता है कि इस कोर्स के अंदर हमने कितने टेबल किए? टोटल टेबल कितने किए इस कोर्स में? 11। 11। ठीक हो गया। सबसे पहले पहला जो स्टाइल अभी दिखाया है उस पे कौन कौन से थे? फाला जाला फतह। चलें जी, आपने कहा जी फाला जाला, इस पे भी मैं जबरे शबरे डाल दूं। और क्या कहा है? फतह। फतह। जी मेरी बहन, इसके मुझे वो बता देंगे रूट लेटर क्या कहते हैं इसको? फाइन फा आइन लाम। चलें, अब आप ना बताएं, कोई और बताए जी मुझे, जाला के कौन कौन से हैं? जीम ऐन लाम। नीचे फतह के कौन कौन से हैं? फतह। फतह। हमने क्या बनाना है? ये अमर वाला। अमर तो बन चुके हैं, फाइल फाइल। बनाना, फाइल, फाइल फाइल, फाइल मफूल। ये फाइल, इसम है, याद रखिएगा, ये सारे के सारे क्या हैं, इसम है। इसम फाइल बनाना है, इसम क्या बनाना है? इसम मफूल बनाना है, और इसम मफूल मस और इसम मसदर। जी मसदर मजदर। मसदर बनाना। मजदर बनाना, मजदर को बेसिकली कहते हैं काम का नाम। क्या कहते हैं? काम का नाम भी कहते हैं। इससे पहले हमने सारे अफाल सीखे, आज हम क्या सीख रहे हैं, इससे इसम सीख रहे हैं। अच्छा, अब आपने खुद ही कह दिया जी हमने क्या बनाना, फाइल बनाना है। ये फाइल कैसे बना? ठीक है। फा के ये साथ अलिफ लगा के। चलें, अब मेरी थोड़े सुन लें। हाँ जी,
یہ فعال ہے نا، اس کے ہم نے روٹ لیٹر کر دیے. یہاں پہ آپ نے الف لانا ہے، الف، باقی کچھ بھی نہیں کرنا. کیا بن گیا آپ کا فاعل؟ یاد رکھیے گا اس کو نا، یہ ٹوٹے ہوئے ہیں، یہ آپس میں لیتا لیتا ہے نا. جب ان کو جوڑنا ہے جہاں پہ الف آ جائے گا نا، الف کسی کے ساتھ جڑتا نہیں ہے، یہ الف ہے تو ہے. اگر آپ اس کے ساتھ آئین لگائیں گے تو یہ الف نہیں رہے گا، کیا بن جائے گا؟ لام بن جائے گا. الف کے بعد کوئی چیز نہیں آتی. اسی طرح ہی دال ڈال، میں اردو کی بات کروں تو اس طرح کے جو ورڈ ہے نا، یہ والے، یہ والے، ان کے ساتھ بھی کوئی چیز نہیں آتی. اس کے بعد کوئی چیز ورڈ نہیں آتا کیونکہ یہ علیحدہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، اب ہم نے کیا کرنا، جو بھی اٹھانا ہے اس کے پہلے کے بعد، پہلے اس کے بعد ہم نے الف لگا دینا. کیا بن جائے گا؟ فاعل. اس کا کیا بنے گا؟ فا فائل جائل. جائل. یہاں پہ الف لگانا ہے، جائل. یہاں پہ الف لگانا ہے. اس کا کیا بنے گا؟ فاتح فاتحون. فاتح. فاتحون کہیں گے، برا دو پیش لگا دیں، دو زبر لگا دیں، دو زیر لگا دیں، فاتحون. ٹھیک ہو گیا جی؟ فاتح. اسم فائل کے اندر تو کوئی مسئلہ نہیں ہوا آپ کو. یہاں پہ سمپل آپ نے ہر ایک کے ساتھ الف لگا دیا. دیکھیں فائل بن گیا، اس کا فائل کیا ہوگا؟ جائل بن گیا. اس کا کیا بن گیا؟ فاتح. یہ سارے کیا بنا دیا آپ نے؟ اسم فائل بنا دیے. کلیئر ہو گیا؟ ٹھیک ہے نہیں میرے خیال نہیں کلیئر ہوا. مجھے اس میں دوبارہ لکھنا پڑ جائے گا، سارا مٹانا پڑ رہا تھا. ٹھیک ہے دیکھیں سر ہو گیا. ہو گیا. جی سر. چلیں اب ہم بناتے ہیں اس کے، پھر میں توڑ دیتا ہوں اس کو. جائل کا کیا تھا؟ جیم آئین لام، اور نیچے کیا تھا؟ فتح. یہ اس کے روٹ لیٹر. اب ہم نے کیا بنانا ہے اس سے؟ کیا بنانا ہے؟ مفعول. مفعول مفعول. اب اس کے اندر سے اس کے روٹ لیٹر ڈھونڈے. ایک تو پہلا یہ ہے، دوسرا یہ ہے، فا تیسرا عین یہ ہے. اور لام مفعول بن گیا. شروع میں کیا لگا ہوا ہے؟ میم کیا لگا ہوا ہے؟ میم منہ لگا ہوا ہے نا، میم لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے، جی پہلے میم ہے، پھر یہ پہلا فا ہے، پھر عین ہے، پھر واو ہے، پھر لام ہے. تو اس طرح کیا بن گیا؟ مفعول. اب اس کے ساتھ بھی لگاتے ہیں. پہلے ہم نے کیا لگانا ہے؟ میم، پھر یہ لگانا ہے، پھر یہ لگانا ہے. میں اس کو اسی طرح لہدا لہدا کرتا ہوں. پھر ہم نے جیم لگایا، چلیں اس طریقے سے کرنا پڑے گا. واو لگایا، دوسرا، یہ اس کو پہلا، اس کو دوسرا، اس کو تیسرا کہیں گے. اس کو پہلا، اس کو دوسرا، اس کو تیسرا کہیں گے. تو کیا آ گیا؟ فا. پہلے میم لگا، پھر فا لگا، پھر عین لگا، پھر واو لگا، پھر لام لگا. میں نے کہا تھا نا واو علیحدہ ہو جائے گا، اس کے ساتھ جڑے گا. اسی طرح اس کا کیا بن گیا؟ مجول. ٹھیک ہے. اب اس کا دیکھیں، اس کا کیا بنے گا؟ میم پہلے لگا دیا، فا پھر فا سسٹم نوزت. پھر واو فا فا دو کیا بنے لگیں گا گے اس کا؟ پہلا فا اس کا اور کیا تا بنے گا؟ لگائیں گے نہیں ویسے بتائیں مف کیا بنتا ہے اس کا؟ مفتوح. مفتوح مفتو. مفتوح. میم فا تا واو، میم تا، پھر فا، پھر واو. مف. سر پہلے پہلے فا لگے گا پھر تا لگے گا ہاں میں نہیں غلط سر کر گیا. فا لگے. مفتوح. ٹھیک ہو گیا؟ جی کلیئر ہو گیا؟ کوئی مشکل تو نہیں پیش آئی؟ جی. سر دوسرا ریپیٹ سیٹ، کر دیں ذرا. یہ آگے آ رہے ہیں ساتھ ساتھ ریپیٹ ہوتے رہیں گے. تیسرا سیٹ جو ہم نے پڑھا تھا، دوسرا سیٹ سوری، اس کا کیا پڑھا تھا ہم نے؟ ناصورہ بس. دوسرا پھر کیا پڑھا تھا؟ خالہ کا. فلا کا تیسرا کیا پڑھا تھا؟ دکارا زاکارہ. پھر کیا پڑھا تھا؟ ابادا. آباد. آبادا اچھا، اس کا ہم نے بنانا ہے فاعل بنانا ہے. اچھا مفعول، اور تیسرا مصدر تو رہ گیا. جو مصدر ہے نا، اس کا کوئی فارمولا نہیں. ٹھیک ہو گیا؟ اس کا میں نے فارمولا بنا دیا. اب اس کا ہم نے کیا کہا پہلے؟ یہاں پہ
اگر اس کو میں توڑوں، دوسرا یہ والا جو پہلا ہے نا اس کے بعد الف لگانا ہے، یہی میں نے کہا ہے؟ ٹھیک ہے یہی کہا ہے؟ جی جی سر. ناصرون، اس کا کیا بنے گا؟ میم پہلے لگانا ہے، پھر نون لگانا ہے. میم اور دو منصور، کیسے بنا؟ پہلے میم لگانا ہے، پھر یہ والا لگانا ہے پہلا، پھر دوسرا لگانا ہے، پھر واو لگانا ہے، پھر آخر میں آخری لے کے آنا ہے. جیسے اس کے اندر مفعول دیکھے نا، اس کے روٹ لیٹر کیا تھے؟ فائل کے فا، آئین اور لام تھا. تو کیسے بنائیں؟ شروع میں میم لگانا ہے، ٹھیک ہے، پھر پہلا لیٹر آئے گا، پھر دوسرا آئے گا، پھر واو آئے گا، پھر تیسرا آئے گا. اب ٹھیک ہے، میم پہلا، دوسرا، پھر واو، پھر تیسرا. اب اس میں دیکھیں پہلا کیا ہے؟ نون ہے. میم لگ گیا، پھر پہلا، پھر سواد دوسرا، پھر واو لگانا ہے، پھر یہ تیسرا لگانا ہے. لیٹر بنا رہا ہوں اس کا، نون سواد را. ٹھیک ہو گیا؟ ابھی جو سسٹر کہہ رہی تھی مجھے سمجھ نہیں آئی، بتا دیں وہ کون ہے، ذرا انمیوٹ کیجئے. سر میں تھی. ڈاکٹر یانا تھی. ڈاکٹر صاحب آپ نے اس کا بنانا ہے خلا کا. مجھے بتائیں، خا کے بعد الف لگانا ہے آپ نے. خالقن، فائل، خالقن، ٹھیک ہے. اب اس کے شروع میں میم لگانا، پھر دوسرا، تیسرا واو، پھر آخری. کیا بنے گا؟ مخلوق، مخ لوک، بالکل ٹھیک ہے. فائل ہو گیا. ڈاکٹر صاحب اس کا بنائیں، اس کا شروع میں یہاں پہ الف لگانا ہے، کیا بنے گا؟ یہ تیسرے کا ہاں جی، ذاکر، ذاکر. ذاکر، صرف الف کا ایڈ کرنا ہے اس میں، ہاں شروع میم، پھر میں نے کہا تھا نا مذکور، الگ ہو جائے گا، زال آ گیا نا، یہ الگ ہو جائے مذکور، گا. پھر کاف آ گیا، پھر واو آ گیا، پھر را آ گیا. کیا بن گیا اس کا؟ مذکور. مذکور. پھر ابدا کا بھی آپ ہی بنا دیں ذرا. ہم، عبدہ، عابد، عابدن، آپ بالکل ٹھیک ہے. عابدن، یہاں پہ کیا بن معبود، گیا؟ معبود، معبودن. ٹھیک ہو گیا؟ کوئی مشکل؟ اچھا، مصدر جو ہے اس کا بنے گا یہ نصرن. نصرن. اس کا بنے گا خالقن. اس کا بنے گا ذاکرن. ٹھیک ہے، اس کا تھوڑا سا چینج ہے، عبادتن. باقی تقریباً وہی ہیں. عبادتن. ٹھیک ہو گیا؟ کوئی کنفیوژن کسی کو؟ ٹائم کتنا ہو گیا؟ 47 تو نہیں ہو گئی؟ اب بہت ٹائم ہے. اچھا، اب اگلا بتائیں جی. اس کے بعد ہم نے کیا کیا تھا؟ تیسرا سیٹ کا کون سا ہے؟ ضربہ، ضربہ، دارابا. اس کے لیے ہم روٹ لیٹر یہاں توڑ لیتے ہیں، دواد، را اور با. کیا بنے گا جی؟ ایک منٹ ذرا. فائل، مفعول اور مصدر. ٹھیک ہے، اس کو میں پھر بتا دوں. میم پہلا لیٹر، دوسرا لیٹر واؤ، پھر تیسرا لیٹر. اس میں پہلے کے بعد الف، پہلے کے بعد الف، پھر دوسرا، تیسرا. اس میں تو کوئی اتنی تبدیلی نہیں ہے. جی، سسٹر زاہدہ پروین آئے جی اب میدان میں. زاہدہ شاہین، زاہدہ پروین انمیوٹ کریں. زاہدہ پروین. جی سر. جی، درابا سے مجھے فائل بنا کر دکھائیں، کیا بنے گا؟ دارابا، سر دارابن، داربن، دعاد الف را اور بن، داربن. داربن، ہاں، اب اس میں میم لگائیں. چلو مجھے بتا دیں میم کے بعد کیا آئے گا؟ پہلا لیٹر کون سا ہے؟ مدارب، مدارب، نہیں، اب کیا آئے گا بس یہ بتا دیں. رے آئے گا، واو آئے گا، کیا آئے گا؟ سر یہ داربن تو دعاد ہو ہے، گیا نا. یہ میم آ گیا، پہلا دعاد آ گیا. اس ہاں کے جی، بعد دیکھیں اس کے اندر کیا ہے. یہ پہلا ہے، یہ دوسرا ہے، یہ تیسرا ہے لیٹر. یہاں پہ پہلا آ ہاں گیا، جی، ہاں جی، پہلے میم آ گیا، پھر الف پہلا آ گیا، دعاد تو آ گیا. اس کے بعد کیا آئے گا یہاں پہ؟ جی. سر باؤ آئے گا. رے، واو اس کے بعد آئے گا نا. یہ پہلا دیکھیں نا، دعاد ہے، پھر را ہاں ہے، جی، پھر واو ہے، جی، پھر آخری پہ ہے مدروبن. اس کا آئے گا مدروبن، مدروبن.
इसका फिर होगा दरबुन। ठीक है। मदरूबुन। हाँ जी। सर ये दारिबुन, मफूल बन गया। मदरूबुन, दारिबुन, मदरूबन। अब मुझे मदरूबुन। बताएं जी, सामिया और एक का आलिमा, एक का आमिला। सामिया फाइल सर बनाना सामे, था। सामे होना। हाँ जी, सामिउन। यहाँ पे क्या बनेगा? सामे होना। सर मसमू होना। मसमूउन, बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे फिर सम आ जाएगा। समन। इसका बताएं फिर स- आप, इसका आलिमा का। आमिलुन, सर और यहाँ पे मालूमुन, मालूमुन। और इसका सर इल्म। ये आलिमुन नहीं आएगा, ये आली, आलिमा आलिम का आएगा। आलिमुन आएगा ना। क्या बात है जी, ठीक हो गया। आमिला का आमिलुन आएगा। आ आलम। लीम, ये होएगा। ठीक हो गया। आलिम। ये ठीक है। अब आलिमुन मालूमुन। चलें, इसका बताएं जी। सर इसका सर आमिलुन आएगा। इसका मैंने कर दिया, ठीक हो गया। और इसका यहाँ पे क्या आएगा? मा मामूलुन। मामूलुन, मामूलुन। और यहाँ पे आमलुन। मामूलुन। अमलुन। क्लियर हो गया? समझ आ गई आपको परेशानी को, मसला? सर ये इतना आसान था। ने साथ थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, इंशाल्लाह इसको दोहराएंगे। जब सारा कुछ भेजेंगे ना तो इंशाल्लाह इस कल प्रैक्टिस करेंगे इस पे। देखिए, मैंने इतने आसान तरीके से आपको समझा दिया। मैं ये हाँ बल्कि जी। चैलेंज तो नहीं करना चाहिए, बड़े अच्छे अच्छे उस्ताद हैं माशाल्लाह। बहरहाल, इतना आसान, इतना वो कोई मुश्किल नहीं है इसके अंदर। ठीक हो गया जी। सर जी सारे सर। किसी ऐसे बनेंगे, सब ऐसे ही बनेंगे, सब ऐसे ही जितने बनेंगे। भी बनेंगे। आगे जाके कोई तब्दीलियां आएंगी, फिलहाल असूल ये है, रूल ये है। ठीक होगा। सर ये ये तो देखिए, आसान ही। फाला से अब हमने स्पीड से बनाना है और आगे बढ़ना है। ठीक है। फाला से देखिए, आपको रेड नजर आ रहा है इसमें? हाँ जी। अलिफ नजर आ रहा है रेड? इसमें जी मीम सर। रेड नजर आ रहा है, इसमें वाव रेड नजर आ रहा है। फाइल कौन होता है? जो करने वाला होता है उसको क्या कहते हैं? फाइल। फाइल। करने जिस वाला। पर असर पड़ रहा हो, उस काम का जिस पर असर होता है, वो मफूल होता है। मफूल। ठीक है जी। और आगे होता है फेल, करना, काम का नाम। जी इसके सर। ऊपर आप दो जबर भी लगा सकते हैं, दो पेश लगा सकते हैं, दो जेर लगा सकते हैं, दो जबर लगा सकते हैं, यहाँ पे अल लगा सकते हैं इनके साथ। ठीक है। इसी तरह इसके साथ इसके क्या बन जाएगा? फाइलातुन, मुन्नस। ठीक है। इसी तरह ही जमा मुन्नस, फाइलून, फाइलीन, सॉरी, ये सारे बन सकता है। क्यों? ये इसम है। क्या है ये? इसम। इसम की जमा भी आ जाएगी। इसम की दोनों तरह की जमा आ गई। गोलता भी लग सकता है, अलिफ्ता भी आ सकता है, अल भी लग सकता है, दो पेश, दो जबर, दो जेर भी आ सकते हैं। यही इसके साथ है, यही इसके साथ है, ये इसके साथ है। क्लियर हो गया जी? यहां तक बताएं जिसको समझ नहीं आई, या एक दफा रिपीट सर करते हैं, समझ एंड में देख तो आ लेते रही हैं। है। जी सिस्टर शीन क्या कह रही हैं? मैंने कहा समझ तो आ गई है, लेकिन वो जो पीछे आपने सिखाया ना, मुझे लगा था कि बस उतना ही है, उससे आगे कुछ नहीं समझना। जो पीछे तो बताया उससे तो मैंने फाइल मफूल बनाना सिखा दिया ना, अभी मैं दोबारा बता दूंगा। दोबारा साथ साथ जी सर, आपको बताते हैं। वो आसान है, वो मुझे लगा था बस इतना ही सीखना है, इससे आगे कुछ नहीं सीखना, लेकिन अब याद नहीं, है कि तो इसमें तो जमा भी बनानी है इससे। जमा देखे, जमा तो बन सकती है ना, इसम की जमा नहीं होगी? जी जी। जब मुझे बताएं इसमें मैंने कौन सी वो की है। फाइल की जमा क्या है जी? फाइलून। वाव नून लग गया, बाकी वही है। फाइलीन, या नून लग गया, गोलता लग गया, यही हमने पढ़ा था मुन्नस। अलिफ्ता लग गया, ये भी जमा है इसकी। इसमें मैंने कोई नई चीज तो नहीं है, तो हमने शुरू के स्टार्ट में पढ़ी हुई है। सही सही सही। अल का भी बताया था, खास बन जाता है। अल के साथ क्या होगा? चले आप ही बताएं मुझे, क्या यानी बनेगा? अल जो चीजें फाई। जो चीजें
इसमें होंगी वही चीजें अब इसमें भी लगाएंगे हम, क्योंकि ये इसम भर गया फेल, ठीक इसलिए। है, बिल्कुल इसम बन गया। मुझे बताएं, अल लगाएंगे तो क्या पढ़ेंगे? अल फाइल, अल फाइलुन। अल अल फाइलुन, नहीं अल फाइलू पढ़ेंगे, लू। अल फाइलू पढ़ेंगे या अल फाइली पढ़ेंगे या अल फाइला पढ़ेंगे? ठीक जी है, जी ये रूल हम पहले पढ़ चुके हैं, शुरू में पढ़ा था। जी। फिर हमने कहा था वाओ नून मुस्लिमुन मुस्लिमन मुस्लिमिन, इसी तरह फाइलुन फाइलून फाइलीन। फिर हमने कहा था मुस्लिमातुन मुस्लिमातुन, ये भी फाइलातुन फाइलातुन। कोई नई चीज तो मैंने नहीं बताई, ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं। ठीक हो गया। चलें, सिस्टर जाहिदा परवीन पढ़ें जी जरा इसको। अच्छा, इसका एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, माजरत जी। इसका इशारा क्या होगा? फाइल, ये देखिए करने वाला, किसी को कोई चीज दे रहे हैं ना, फाइल को ये ऊपर से कोई चीज पकड़ा रहे हैं, और जो ले रहा है वो यूं हाथ करेंगे जैसे उसको कोई चीज मिल रही है। ठीक है, और फेल यूं, ये जो, ठीक है, इशारे नजर आ गए सबको? फाइलुन मफूलुन फेलुन, फाइलुन मफूलुन फेलुन। ठीक है। चलें जरा सिस्टर सर दोबारा जाहिदा इशारा परवीन करें। जी। इशारा दोबारा सर करना है। फाइलुन हाँ जी, ऊपर से नीचे आ गया मफूलुन, सर। ये ऊपर जी से अच्छा। हाथ को चीज नहीं देते? ये देखें, ये मेरे जी जी हाथ, सर। ये कोई चीज, ये चीज नजर आ रही है? एक, हाँ जी जी, एक दे रहा है दूसरा ले रहा है। हाँ जी, मफूल ले रहा है। ठीक ठीक हो गया। जो ठीक है, फेल है किसी वो को कर। हाँ, ये फेल करना। फिर है कैसे इशारा सर, आप दोबारा इशारा नजर नहीं आया। ये हाथ को बंद करना, मुट्ठी नहीं, जिसको क्या कहते ठीक हैं। ठीक। ठीक सर हो गया, हाँ जी। ठीक हो गया। चले फाइल करने वाला, मफूल जिस पर असर पड़ा, फिर करना। जी, मिसे नदीम पूरा टेबल अब ये पूरा कंप्लीट हो चुका है, नीचे बनस का सिगा भी है, जल्दी फिर माजी है सर जी। सारा पढ़ फाला, दो। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फअलता आपने किया, फअल तू मैंने किया, फअल तुम आप सब ने किया, फअलना हम सब ने किया, फआलत उस औरत ने किया। या फालू वो करता है, या फालूना वो सब करते हैं, ताफालू आप करते हैं, आफालू मैं करता हूँ, ताफालूना आप सब करते हैं, नाफालू हम सब करते हैं, हिया ताफालू वो औरत करती है। इफल कर, इफालू करो, लाताफल मत कर, लाताफलू मत करो। फाइलुन करने वाला, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना। ये 6 चाबियां हैं जी, ये माजी की चाबी, मुदारे की चाबी, अमर व नहीं की चाबी, ये अस्मा की चाबियां, तीनों अस्मा की चाबियां। ठीक हो गया जी। चलें सिस्टर, अब जाहिदा शाहिद और मिसेस जाहिदा परवीन सवाल जवाब कर लें जी। अब सवाल जवाब भी उसी तरह ही हल होंगे। हाँ अंत हल नाम अंत फाइल आना फाइल। नाम आना हल फाइल। हल अंतुम फाइलून। नाम नहनु फाइलून। ठीक हो गया जी। मिसेस नदीम कीजिए, ये बिल्कुल उसी तरह ही आ रहे हैं। फातिहुन, फातिहुन खोलने वाला, मफ्तून हुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। ठीक हो गया जी। सिस्टर जाहिदा, सिस्टर शाहिदा, जाहिदा जाहिदा सवाल जवाब जल्दी जल्दी। हल अंत फातिहुन। नाम आना फातिहुन। हलिल मस्जिदु मफ्तूह। नाम अल मस्जिदुल मफ्तूहु। जजाकल्लाह जी, बाकी लोग भी आए ना जी मैदान में। चलें जाहिदा परवीन कीजिए आप। जाइल, जाइल बनाने वाला, मजऊल जिसने बनाया गया, जिसको बनाया जिसको गया। बनाया गया, जिसको बनाया गया। जिसको बनाएगा। सर मैं सारा इशाराकारी से थोड़ी कंफ्यूज हो गई। जाइल बनाने वाला, मजऊल जिसको बनाया गया, जाल बनाना। ठीक हो गया जी। सिस्टर अफशीन नासर सवाल करेंगे, सिस्टर नदीम जवाब देंगी। हल चल, अंता जाइलुन, नाम अना जाइलुन, हल अंतुम जाइलूना, नाम नाहनु जाइलून ना। हाँ, ठीक है, नाहनु जाइलून, ठीक है। देखें, ऊपर वाहिद है नीचे जमा है, ऊपर वाहिद है नीचे जमा है, कोई मुश्किल कोई नहीं। अंतुम अंता का जमा क्या हो जाएगी? अंतुम हो जाएगी तो नाहनु लग जाएगा। जी डॉक्टर साहब जी, डॉक्टर रेहाना, नासिरुन, मदद करने। हाँ तो कीजिए, रिवाइज कीजिए।
ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کر نصر مدد کرنا، ٹھیک ہو گیا۔ چلیں سسٹر زاہدہ شاہد سوال کریں گے، زاہدہ پروین جواب دیں گے۔ هل أنت ناصر؟ نعم أنا ناصر. هل أنت منصور؟ نعم أنا منصور. جی افشین ناصر کیجئے۔ خالق پیدا کرنے والا، مخلوق جس کو پیدا کیا گیا، خلق پیدا کرنا، مس ندیم۔ ذاکرون یاد کرنے والا، مذکورون جس کو یاد کیا گیا، ذکرون یاد کرنا۔ ٹھیک ہو گیا۔ چلیں سسٹر افشین ناصر اور سسٹر مس ندیم سوال جواب کر لیں آپ۔ حال انتا هل انت ذاکر، ذاکر؟ نام انا ذاکر، هل انتم ذاکرون؟ نام نحن ذاکرون۔ جی سسٹر افشین ناصر، ذاکر کی جمع ذاکرون، مشکل کوئی نہیں۔ ارے مجھے بہت آسان ہو گیا، ذاکر اچھا ذاکرون جمع جی واحد جی جمع الحمدللہ. سمجھا دیا نا، ابھی ذرا مشکل آئے گا۔ سسٹر زاہدہ پروین آپ کیجئے۔ عابد عبادت کرنے والا، معبود جس کی عبادت کی گئی، عبادت کرنا. عبادتن عبادتن دو پیش کے ساتھ کریں گے زیادہ ہے، عبادتن عبادت کرنے والا۔ عبادت ہاں جی، عبادت زاہدہ عبادت شاہد کرنا. سوال کریں گی، سسٹر افشین ناصر جواب دیں گی۔ هل أنت عابد؟ نعم انا عابد. هل أنتم عابدون؟ نعم نحن عابدون. هل الذكر عبادة؟ نعم الذکر عبادت. ہم سب اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں، ذکر کرنی ہے جی ہم نے کس کی عبادت کے طور پہ کرنا ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب آئیں گی، ڈاکٹر ریحانہ۔ اب دیکھیں اسی طرح ہی آ رہا ہے، داربن مضروبن دربن، کوئی مشکل نہیں ہے، جو میں نے سارے سمجھا دیے۔ جی کیجئے ڈاکٹر صاحب۔ داربن مارنے والا، مضروبن جس کو مارا گیا، ضربن مارنا۔ ٹھیک ہو گیا۔ جی مس ندیم سوال کریں گی، سسٹر افشین ناصر جواب دیں گی۔ حل ہوا ضاربن، نعم ہوا ضارب. حل ہم ضاربون، نعم ہم ضاربون. جی کوئی چیز اس میں نوٹ کی، پہلے ہم انتا انا انتم نحنو کے کر رہے تھے، اب ہوا بھی آ گیا، ہوا بھی جی لگ سارا سکتا ہے، ہوا ہم بھی لگ ہم، سکتا ہے، ہوا میں ہم جی کا سر جواب ہوں میں. ہوا ہم، ہاں جی یہ آ گیا ہے۔ ٹھیک ہے، ہاں ہاں میں جی جواب وہ دینا، نام ہوا دارم، کیا وہ مارتا ہے، اس کو مارتا ہے، تم کو مارتا ہے، ہم کو مارتا ہے، سب کو مارتا ہے، تو یہ ساری کی ساری ضمیریں ساتھ آ رہی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ جی زاہدہ پروین کیجئے۔ سامعون، سامعون سننے والا، مسمون جس کو سنایا گیا، سنا سامعون گیا سنا گیا سنا گیا، جس کو سنا گیا، سوری جس کو سنا گیا، سامعون سننا. سم ان سم ان، سارا پیش نہیں لگی ہوئی، سامعون. اچھا ہاں وہ پیش نہیں ہے، جوڑنا اس کو، سم ان، ٹھیک ہے، سننا۔ ٹھیک ہے، سننا. چلیں سسٹر زاہدہ سوال کریں گی، سسٹر مس ندیم جواب دیں گی۔ هل أنت سامع؟ نام انا سامعون، هل أنتم سامعون؟ نام نحن سامعون۔ چلیں جزاک اللہ جی۔ جی آگے آ گیا جی کس کا؟ عالمہ سے۔ عالمہ سے کیا جی؟ عالم جاننے والا، معمول جس کو جانا گیا، علم جاننا۔ چلیں ڈاکٹر صاحب سے کرواتے ہیں جی، ڈاکٹر ریحانہ اسلم۔ عالم جاننے والا، معلوم جس کو جانا گیا، علم جاننا۔ معلوم کہتے ہیں نا، میں جانتا ہوں، اکثر کہتے ہیں نا تجھے معلوم ہے، وہ کہتا ہے ہاں مجھے معلوم ہے۔ معلوم کیا کہ جس کو جانا گیا، یعنی کہ جانتا ہے وہ۔ جی سسٹر مس ندیم۔ عامل عمل کرنے والا، معمول جس پر عمل کیا گیا، عمل عمل کرنا۔ جی افشین ناصر۔ عامل عمل کرنے والا، معمول جس پر عمل کیا گیا، عمل عمل کرنا. جی یہ کمپلیٹ ہو گیا، کوئی مشکل؟ پہلے سمجھا دیا، اب سارا کچھ کلیئر ہو گیا، ایسے ہی ہے؟ جی جی سر. چلیں ابھی ہماری منس کے سیگے رہتے ہیں، منس کے ویسے تو ہم ساتھ ساتھ کرتے آئے ہیں، چونکہ قرآن کریم میں منس کا سیگا بہت کم استعمال ہے، اس کے ہم ٹیپے فعل ماضی مضارع صرف ایک سیگا سیکھیں گے، استعمال ہونے کے لیے پریکٹس
हम हुआ इसके साथ लगाएंगे। हुआ इसलिए लगाते हैं, जब कुरान पाक के अंदर आएगा तो पीछे से आपको पता चलेगा कि ये किसी फेल की बात हो रही है या मुन्नस की बात होती है। हम कहते हैं हुआ फायला तो हिया फालत, हुआ यफलु हिया तफलु। ये आप कर चुके हैं। फाला से फालत भी हम मैंने उस वक्त बता दी, जैसे औरत, निगत, नुसरत, और भी इस तरह के नाम लिए थे उस वक्त। हुआ यफलु हिया तफलु, जैसे हम सामने वाले को कहते हैं ना, ठीक है, तब फलू तो ही हुआ, या फलू शुरू में कहते हैं, तब फलू सामने वाले को कहते हैं, तो हिया भी मुन्नस का सीगा आएगा, साथ कोई मुन्नस की बात हो रही हो तो उसको देखेंगे। हुआ फाला फालत या फलू तब फलू। अब इन सीगों की इतकार को पीछे, अब ये है जी, ठीक है, हमने क्या कहा था, फतहा फतहा से हमने कहा था फतहत, नौसारा से हमने कहा था नसारत, दौराबा से कहा था दाराबत, समिया से हमने कहा था समियत। इसी तरह हमने कहा था यफ्ताहु तफ्ताहु, यंसुरु तंसुरु, यदरिबु तदरिबु, यसमो तस्मो। हुआ साथ लगा लेंगे तो और आसानी हो जाएगी। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कंप्लीट टेबल, ठीक है, 11 टेबल हमने किए हुए हैं, हर एक बाब से एक एक टेबल कंप्लीट हम कर लेंगे। ठीक है जी। तो सबसे पहले करेंगे सिस्टर जाहिदा शाहिद। फाला उसने किया, फालून सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया, फालत उस औरत ने किया। या फालू वो करता है, या फलूना वो सब करते हैं, ताफलू वो आप करते हैं, अगला पढ़ ले, तफलू वो कफलू पढ़े। तफलू वो औरत करती है, तफलू आप करते हैं, अफलू मैं करता हूँ, तफलून आप सब करते हैं, नफलू हम सब करते हैं। ये इफ असल में अल ना, ये का यहाँ पे लिखे हुए, इसको आप यहाँ पे पढ़े नीचे, और इसको भी यहाँ पे नीचे पढ़ लें, ठीक है, तो ज्यादा इजी हो ठीक जाएगा। है सर, ठीक चलें है, ये करें, इफल। ठीक। इफ अल कर, इफ की अलू भी आवाज करो, गई है मेरी। ला तफअल मत कर, ला तफलू मत करो, फाइल करने वाला, मफऊल जिसको किया गया, फेल करना। जजाकल्ला जी। जी मिसिस नदीम, ये कीजिए, अब इसको आपने नीचे लेके आना, फताहत को नीचे पढ़िएगा, ये वाले को। ठीक है। फातहा उसने खोला, फातहू उन सब ने खोला, फातहत आपने खोला, फातहत फातहता मैंने खोला, फातह तू सॉरी सर, फातह फातहता आपने खोला, फातह तुम मैंने खोला, फातह तुम आप सब ने खोला, फातह ना हम सब ने खोला, फातहत उस औरत ने खोला। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, तफ्ताहू तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं, हिया तफ्ताहू वो औरत खोलती है। इफ्ताह खोल, इफ्ताहू खोलो, ला तफ्ताह मत खोल, ला तफ्ताहू मत खोलो, फातिहुन खोले वाला, मफ्तूहुन उस जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। ठीक होगा जी। सिस्टर रिहाना असलम। नासारा उसने मदद की, नासारू उन सब ने मदद की, नासरत उस औरत ने मदद की, नासरता आपने मदद की, नासरतू मैंने मदद की, नासरतुम आप सब ने मदद की, नासरना हम सब ने मदद की। यंसुरु वो मदद करता है, यंसुरूना वो सब मदद करते हैं, तंसुरु वो मदद करती है, तंसुरु आप मदद करते हैं, अंसुरु मैं मदद करता हूँ, तंसुरूना आप सब मदद करते हैं, नंसुरु हम सब मदद करते हैं, हे या तंसुरु। उनसुर मदद कर, उनसुरु मदद करो, ला तंसुर मत मदद करो, ला तंसुरु मत मदद कर, ला तंसुरु मत मदद करो, नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की जाए, नसरुन मदद करना। जजाकल्ला जी। जी दराबा। 5 टेबल कैसे हो गए? अच्छा, पता है। अच्छा ठीक है जी। सिस्टर अफशीन नासर। दरबा उसने मारा, दरबू उन सब ने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतू मैंने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा, दरबत उस औरत ने मारा, यदरिबूना वो मारता है, यदरिबूना वो सब मारते हैं, तदरिबू आप मारते हैं, अदरिबू मैं मारता हूँ, तदरिबूना आप सब मारते हैं, नदरिबू हम मारते हैं, हिया तदरिबू वो औरत मारती है, इदरिब मार, इदरिबू
मारो, ला तदरिब मत मार, ला तदरिबू मत मारो, दारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना। चलें, ठीक हो गया जी। तो क्या कर रहा था मैं जी, आपने यहाँ पे थोड़ी सी गलती की, यदरिबू है ये, यदरिबू और यदरिबूना। ठीक है जी। जाहिदा शाहिद, अब आप पढ़ेंगी, चलें जाहिदा पर भी ना पढ़ दें। सामिया, सामिया उसने सुना, सामिऊ इन सब ने सुना, सामीता आपने सुना, सामीतु मैंने सुना, सामीतुम आप सब ने सुना, सामीना हम सब ने सुना, सामीत अत उस औरत ने सुना। समाऊ जसमाऊ वो सुनता है, जसमाऊना वो सुनते हैं, तस्माऊ आप सुनते हैं, असमाऊ मैं सुनता हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्मा हम सुनते हैं। तस्माऊ वो औरत सुनती है। इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो, सामिउन सुनने वाला, मसमून जिसने जिसको सुना गया, समउन सुनना। जज़ाकल्लाह जी। जी, नुक्ता तालीम आज बड़े ज़बरदस्त हैं जी। याद कितना याद रखता है? 25% जो हम पढ़ते हैं, 35% हम सुनते हैं, 50% जो हम देखते हैं, 60% जो हम कहते हैं, 75 जो हम करते हैं, और 100% जो हम पढ़ते सुनते देखते और कहते हैं। इसलिए तो हम कहते हैं वीडियो को सुने, बार बार सुने, तो इंशाल्लाह उससे ज़्यादा होगी। कुरान सीखने के लिए टोटल टीपीआई का इस्तेमाल, क्लास में टीपीएस यानी कि पेयर टू पेयर को हम करते हैं, यानी दो जोड़ियां बनकर एक दूसरे को पढ़ाते हैं। होमवर्क करें तो इंशाल्लाह ये सारे काम रोजाना होते रहेंगे और कोर्स की हर चीज खूब याद रहेगी। अब क्या जी, दावत देने का अंदाज, दावत देने क्या आप किसी को खाने की दावत देंगे मुर्दा दिल के साथ तो नहीं देंगे, तो आप भूखा रहना पसंद करेंगे। जब आपने किसी को दावत देनी है तो असल सही तरीके से देनी है। तो आप अपने जहन को भी दावत दें ग्रामर की प्रैक्टिस के लिए। जब आप पढ़ना चाहें तो दिल के साथ पढ़ें, थके हुए जहन के साथ नहीं और मुर्दा दिली के साथ नहीं। जब आपने इस कोर्स की भी किसी को दावत देनी है तो जिंदा दिली के साथ देना है। बताइएगा मैंने ये कुछ सीखा है, तो आप भी आइए सीखिए। जी, याद रखिए 19वें सबक के इख्तिताम पर हमने 232 अल्फाज सीखे, जो कुरान पाक में 41,111 बार है। हम बार बार कहते रहे 232 अल्फाज 41,000। कल की क्लास में हम इसको प्रूव भी करेंगे। यहाँ पे हम दुआ करते हैं, ए अल्लाह, अल्लाह से दुआ करते हैं हमें कुरान को पढ़ने, कुरान को समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।